السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے سر؟ کاشف شاہ نواز. کیا کرتے ہیں سر؟ میرا ایک چھوٹا سا بزنس ہے امپورٹ ایکسپورٹ کا. کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ آ کر؟ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے اور بہت ہی انفارمیٹیو ہے اور بڑے یوزفل سیشن ہے سو فار اور بڑے اچھے آئیڈیاز مل رہے ہیں. آئی ہوپ کہ سب اس کا بہت فائدہ ہوگا سبھی پارٹیسپینٹس کو. اپنا فیوچر کیا دیکھتے ہیں اس سیشن کے بعد؟ آئی ہوپ کہ دیر از گوئنگ ٹو بی میسیو چینج ان مائی فیوچر. آئی ول ڈیفینیٹلی کنسیڈر لاٹ آف آپشنز اینڈ ڈیفینیٹلی تھنک آف اسٹارٹنگ مائی اون بزنس آن امیزون.